बाब खोलेंगे। और ये बातें जानना इसलिए जरूरी है, यीशु मसीह इस दुनिया में फिर आने वाला है, लेकिन अभी तक लोग इसी बहस में पड़े हुए कि बेगाना जुबानें खुदा की तरफ से है या इब्लीस की तरफ से। भाई अगर इब्लीस की तरफ से होती तो खुदावन क्यों इस पे जोर देता? अगर ये गैर अहम होती तो इसको नेमत के तौर पे क्यों बाइबल में शामिल किया जाता? और इब्लीस धोखेबाज है, वो नहीं चाहता कि लोग खुदावन के म्यार तक पहुंचे, लोग अपनी बरकत को पहचाने। इब्लीस कभी भी नहीं चाहता, लेकिन खुदावन चाहता है कि पैदाइश पहले बाब में लिखा, उसने इंसान को अपने सूरत पर अपनी शबीह की मानद बनाया। इसी तरह से खुदावन सारे कैरेक्टर्स में, सारी खूबियों में खुदावन चाहता है कि हम उसकी मानद हो। हालेलुया। जैसे दुनियावी माँ बाप कई बार बच्चों को सिखाते और कहते हैं कि बेटा हमारे खानदान की ये वैल्यूज हैं, ये तरीकाकार है, हमारे खानदान की ये अकदार हैं, कलीसिया का ये तर्ज अमल है, तो आपने इस तरह से चलना है। आमीन। आपने इसी तरह से रूहानी तौर पर भी खुदा के भी जो है उसकी भी वैल्यूज हैं, अकदार है, तरीकाकार है। तो वो चाहता है कि हम आसमानी बाप की मानंद हम भी उसकी सूरत पर हम ढलते जाएं। हालेलुया। उसकी सूरत पर हम ढलते जाएं। इमाल की किताब का पहला बाब पहली आयत से, ए थियोफिलस, मैंने पहला रसाला उन बातों के बयान में तसरीफ किया जो यीशु शुरू में करता और सिखाता रहा। हालेलुया। जो बातें खुदा करता रहा। और रसूलों के माल, ये जो किताब है ये लिखी है मुकद्दस लूका ने। किसने लिखी है? इस किताब के अंदर रूह कुदस को आप काम करते हुए देख सकते हैं। हालेलुया। दूसरी बात, रूह कुदस को लेकर कलीसिया जो है वो कैसे काम करती है। बगैर रूह कुदस के आप बेजान पुतले की तरह है। रूह कुदस के सबब से आप आसमानी बाप की मानंद बनते हैं। हालेलुया। किसकी मानंद बनते हैं? आप आसमानी बाप की मानंद बनते हैं। तो लिखा है उस दिन तक जिसमें वो उन रसूलों को जिन्हें उसने चुना था रूह कुदस के वसीला से हुक्म देकर ऊपर उठाया गया। उसने दुख सहने के बाद बहुत से सबूतों से अपने आप को उन पर जिंदा जाहिर भी किया। हालेलुया। जिंदा। चुनाचे वो 40 दिन तक उन्हें नजर आता और खुदा की बादशाही की बातें कहता रहा। रूह कुदस हासिल करने से पहले खुदावंद हमें बादशाही उस सेटअप में आने के लिए खुदावंद हमें तैयार करता है। हालेलुया। इब्लीस के पास क्या है? मायूसी है, नाउमीदी है, बेदिली है, कम हिम्मती है। ये इब्लीस की तरफ से है। इसका मतलब है अगर रूहुल कुद्स हमारी जिंदगी के अंदर आ जाएगा तो हम चेंज हो जाएंगे। आज क्या हो जाएंगे? चेंज हो जाएंगे। इसके लिए एक लफ्ज जो यूज होता है वो है एडिफिकेशन, तरमीम। रूह कुद्स हमें बदल देता है। हालेलुया। रूह कुद्स हमें बदल देता है। हालेलुया। तो ये रूह कुद्स का काम है। मेरी बात आप समझ रहे हैं? इसकी मिसाल क्या हम ले सकते हैं? जैसे साउल, उसे मसा किया गया था, बंदा
गधे ढूंढने के लिए ढूंढ रहा था। किसी ने कहा भी इस पहाड़ पर चला जा, यहां पर खुदा का एक नबी है सैमुएल नबी, उसे गैब का भी इल्म है, उसे गैब का भी। जब वो वहां पर चला गया तो लोग कह रहे थे खुदा के नबी को, जैसे दुनिया के बादशाह इसी तरह से हमारा भी कोई बादशाह हो। तो खुदा ने प्लान किया था उन लोगों की ख्वाहिश के मुताबिक कि एक बंदा आएगा और सैमुएल नबी से उसने कहा उसके ऊपर तो तेल की कुप्पी उंडेलना, और जब अपने लोगों में जाएगा तो वो बदल कर और ही हो जाएगा। हालेलुया, बदल कर। तो भाई रूहुल कुद्स अगर शाऊल को मसा करके बादशाह बना सकता है, वही रूहुल कुद्स आपके लिए भी है। इस जमाना में तो लिखा है रूहुल कुद्स वो नाप नाप कर नहीं देता। हालेलुया, नाप नाप कर। और हम अभी तक मसाइल में फंसे हुए। इसका मतलब है रूहुल कुद्स की तरफ आने की जरूरत है, रूहुल कुद्स की तरफ आने की जरूरत है। तो ये बात हमने सीखी। खुदा ने कहा भाई उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर ना जाओ। हाँ जी, मिलकर क्या किया? इसका मतलब कोई खास बात थी। कई बार लोगों के थ्रू हम लोगों तक पहुंचा देते हैं, लेकिन जो खास बात है उसके लिए लोग क्या कहते हैं? स्पेशल उस बंदे को मिलना पड़ेगा। खास बात के लिए उसने मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर ना जाओ, बल्कि बात को वादा के पूरे होने के मुंतजर हो। तो रूहुल कुद्स जो है ये तो खुदा का वादा है जो उसने नबियों के साथ किया, और हम वो नस्ल है जब रूहुल कुद्स कसरत के साथ नाज़िल हो रहा है। हालेलुया, रूहुल कुद्स कसरत के साथ नाज़िल, जिसका जिक्र तुम मुझसे सुन चुके हो, क्योंकि यूहन्ना ने तो पानी से बपतिस्मा दिया, मगर तुम थोड़े दिनों के बाद रूहुल कुद्स से बपतिस्मा पाओगे। हालेलुया, तुम रूहुल कुद्स से बपतिस्मा पाओगे। आज थे बपतिस्मा दवाना हो ना, कई चर्चे से वो कहते पहले फीस जमा कराओ, ऐसे आसमाना तो हाँ कसरत से आ रहा है जो बदल देता है सब कुछ। हालेलुया। बस उन्होंने जमा कर से पूछा, ऐ खुदा तू इसी वक्त इस्राएल को बादशाही फिर अता करेगा? वो उनका कॉन्सेप्ट क्लियर तो नहीं था, लेकिन वो ये जरूर जाने थे कि रूहुल कुद्स के मिलने से इख्तियार जो है उसमें वुसअत आती है। इख्तियार में क्या आती है? इख्तियार बढ़ जाता है। उसने उनसे कहा उन वक्तों और मियादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने इख्तियार में रखा, तुम्हारा काम नहीं, लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। और फिर क्या करोगे? और यरूशलेम और तमाम यहूदी और सामरिया में, बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। हालेलुया। तो भाई रूहुल कुद्स इसलिए है आप खुदावंद की गवाही दें। खुदावंद की क्या करें? और जो गवाही देते हैं आप उनके मददगार बने, आप उनके, कलीसिया का काम ही है खुदावंद की गवाही दें, और जो गवाही देते हैं आप उनके साथ खड़े हो, खुदावंद आपको बरकत देगा। हालेलुया। खुदावंद क्या करेगा? और फिर लिखा है, ये कहकर वो उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बदली ने उसे उनकी नजरों से छिपा लिया। और उसके जाते वक्त जब आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे तो देखो दो मर्द सफेद पोशाक पहने उनके पास आ खड़े और कहने लगे, गलीली मर्दो तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया है, इसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा है। और अब लिखा है दूसरे बाब के अंदर, बल्कि पहले बाब में लिखे ये सारे के सारे एक जगह पे जमा हो गए थे। सारे के सारे एक जगह पर क्या हो गए थे? और रूहुल कुद्स का इंतजार कर रहे थे।
کئی بار لوگ ایک دو بار دعا کرتے ہیں پر وہ انتظار نہیں کرتے. کیا نہیں کرتے؟ وہ منتظر نہیں رہتے. پھر بائبل مقدس میں لکھا گیا ہے کہ یہ قوت کا لباس ہے. روح القدس کا بپتسمہ کیا ہے؟ قوت کا. یہ قوت کا لباس ہے. اور آپ ایک ایسی پروٹیکشن میں آ جاتے ہو پھر آپ کسی سے بھی نہیں ڈرتے. ہاللیلویا. آپ کسی سے، پھر آپ کسی سے بھی نہیں ڈرتے. آپ کا ایمان پختہ ہوتا ہے. ایمان کیا ہوتا ہے؟ آپ کا ایمان پختہ ہوتا ہے کہ میں ایک حفاظتی دیوار کے اندر ہوں، شیلڈ میں ہوں. ہاللیلویا ہاللیلویا. میں کو 5-6 بار گولیوں کے سامنے آیا ہوں گا، لیکن یہ میرا پختہ ایمان ہے کہ میں خداوند کی پناہ میں ہوں. ہاللیلویا ہاللیلویا. زبور 91 میں لکھا تیرے ایک طرف 1000 گر جائیں گے، دوسری طرف 10,000، لیکن تجھے جنبش نہ ہوگی. قوت کا لباس اگر کسی کے پاس ہے وہ ایک ایسے لباس میں ہے جہاں پر بدروہیں آپ پر قابض نہیں ہو سکتی. ہاللیلویا. تو ایسا لباس چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ یہ قوت کا لباس. لیکن مستقل طور پر لکھا وہ لگے رہے. کئی بار لوگ مستقل طور پر لگے نہیں رہتے. یسوع نے کہا اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آ کر پیے، جیسا کتاب مقدس میں لکھا ہے. ہاں جی، جیسا کتاب مقدس میں، اس میں سے، ہاں جی، کس میں سے؟ اس میں سے روح القدس کی ندیاں جاری ہوں گی. ہاں جی، کیا جاری ہوگا؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آ کر پیے. میں یہ آیت پڑھنے لگا ہوں یوحنا کی انجیل کا 7واں باب. پھر عید کے آخری دن جو خاص دن ہے، یسوع کھڑا ہوا اور پکار کر کہا اگر کوئی پیاسا ہو تو میرے پاس آ کر پیے. ہاں جی، اگر کوئی. آپ کو پتا ہے کئی لوگوں کو پانی اچھا نہیں لگتا. کئی لوگوں کو پانی، کئی لوگ کہتے نہیں پانی مانی نہیں. پیپسی، فانٹا، 7 اپ، فلانی چیز ہم تو اسی سے پیاس بجھا لیتے ہیں. یاد رکھیں پانی جو ہے وہ بدن کی صفائی کرتا ہے. پانی بدن کی، روح القدس آپ کی شخصیت کی صفائی کرتا ہے. اور پانی کنوں چنگا نہیں لگتا؟ بیمار بندے کو. کنوں چنگا نہیں لگتا؟ کیوں فان کنوں؟ اور تھوڑا جا اور پی وہ گولی دے نال بھی ایپل کوٹ لینا. نہیں دل نہیں کر رہا. اسی طرح سے بہت سارے لوگ کلیسیوں کے اندر روحانی طور پر بیمار ہیں جن کو روح القدس جو زندگی کا پانی ہے اچھا نہیں لگتا. ان کو بہت ساری اور چیزیں اچھی لگتی ہیں، لیکن روح القدس جو زندگی کا پانی ہے اچھا. پانی پینے کے لیے آپ کو پیالہ یا گلاس منہ کے ساتھ لگانا پڑے گا. پھر آپ کو گھونٹ آپ کو لینا پڑے گا، گھونٹ بھرنا پڑے گا. پیالہ منہ سے لگائے رکھے. اگر روح القدس بیگانہ زبانوں کی صورت میں آپ کو نہیں ملا، آپ ہمت نہ ہاریں. ریگولر روح القدس کے طلبگار رہیں، وہ آپ کو مل جائے گا. لیکن اگر آپ کبھی دعا کریں اور کبھی نہ کریں پھر کیا ہوگا؟ ایسے نہیں. اس کی مثال میں دے سکتا ہوں. ریگولر ہمیں خدا کے ساتھ کیوں چلنا چاہیے؟ مقدس پطرس کی، کس کی؟ یسوع نے کہا تم جاؤ پار چلے جاؤ. اور یسوع مسیح جھیل میں
आ रहे थे। मुकद्दस पतरस ने कहा, खुदावन मुझे भी इजाजत दे, मैं तेरे पास आऊं। क्या करूं तेरे? अच्छा, इसमें से बात में आपको रेगुलर कंटिन्यूअसली कोई काम करना। जब तक पतरस की निगाह यीशु मसीह पर रही, वो पानियों पर भी चलता रहा। पानियों पर। जब उसकी निगाह हट गई, लहरों की तरफ हुई, फिर क्या हुआ? हाँ जी, पतरस डूबने लगा। इसी तरह से बगैर रूह कुद्स के कई बार हम तैर रहे होते हैं, कई बार डूब रहे होते हैं। हमारी जिंदगी का हर दिन अप डाउन में होता है। मुस्तकिल रूह कुद्स के तलबगार रहें। पतरस जब तक मुस्तकिल खुदावन पर निगाह लगाए रखा, वो पानियों पर भी चल रहा था, जो कि इम्पॉसिबल काम है, नामुमकिन काम है। आमीन। रूह कुद्स में मुस्तकिल चले। कैसे चले? रूह कुद्स में मुस्तकिल चले। अगर भाई बात हम सीख रहे हैं, रूह कुद्स जिंदगी का पानी है, तो खुदा भी ये कह रहा था, जैसा किताबे मुकद्दस में है, जिंदगी के पानी की नदियां जारी होंगी। उसमें से कैसे जारी होगी? मुकाशफा की किताब में लिखा है, दो जवानों का जिक्र किया गया है। क्या किया गया? दो जवानों का जिक्र किया मुकाशफा की किताब में, मूसा और एलिया। इसका मतलब ये नहीं कि मूसा और एलिया फिर आएंगे। ऐसा मसा होगा आखिर दिनों में कलीसिया के ऊपर। वहां पर लिखा है, वो जितनी बार चाहे पानियों को खून बनाए। हालेलुया। क्या करें? जितनी बार चाहे, इख्तियार है उनके पास। उनके पास मसा है, उनके पास कुव्वत का लिबास है। जो बेगाना ज़बान में बातें करता है, लिखा वो अपनी तरक्की करता है। वो अपनी क्या करता है? लेकिन कितने लोग होंगे रूहानी तौर पर लूले रगड़े, बगैर रूह कुद्स के, बगैर तरक्की के, बगैर तरक्की के, जितनी बार चाहें, लिखा वो पानियों को खून बनाए। हालेलुया। कितनी बार? जितनी बार, जैसा कि किताबे मुकद्दस में आया है। उसमें से, यानी जो रूह कुद्स का बर्तन मुंह से लगा लेता है, पीता रहता है, उसमें से जिंदगी के पानी की नदी है। वो फिर मौत की बात नहीं करता। हुण नहीं एवं को 5-10 सालियां सी, ठीक है ना। कई बार असा आप ही तय कर लिया कि हुण जी उम्र कितनी है, 50 साल, 55 साल, 60 साल, इन्नी की उम्र है। साडे बाबे दी कितने साल दे करे? अंदाजन 80 दे लागे। मेरे वालिद साहब 109 साल के हैं। हयात है, सीधे चलते हैं, हाले भी छत पे भी सीढ़ियां भी चढ़ जाते हैं। खुद ही अपनी नेगेटिव तजर्बे ना लाते रहिए, अपने नेगेटिव हिसाब ना लगाओ, जिंदगी की बात करो। हालेलुया। तो भाई रूह कुद्स का ये तो मजमून कितने खूबसूरत है। जिंदगी के पानी के नदियां जारी। उसने ये बात उस रूह की बाबत कही जिसे वो पाने को थे, जो उस पर ईमान लाए, क्योंकि रूह अब तक नाजिल ना हुआ था, इसलिए कि यीशु अभी अपने जलाल को ना पहुंचा था। तो अभी तो रूह कुद्स की बात हो रही है। यहां पर लिखे वो नाप कर नहीं देता, तो जब मिल जाएगा, ये नहीं, पुराने दौर में नाप कर एलिया का दुगना किस पर? एलीशा पर। आज एलिया का दुगना
او بھائی وہ دو بندے ماننے سن کتے ان کو ناپ کر ملا تھا تو بھی انہوں نے مردہ زندہ کیے مردے. ہمیں وہ ناپ کر نہیں دیتا, ہمیں کثرت سے دیتا ہے تو اسی پھر بھی گھر بیٹھے ہیں. دوسرے بندے نے یسوع کی گواہی نہیں دینا, لیکن ناپ کر نہیں دیتا. پھر روح قدس میں مستقل رہنے کا مطلب ہے, عبرانیوں کے اندر لکھا ہے ابراہم, اسحاق اور یعقوب کی بات بتائی گئی ہے, لکھا وہ ایمان کی حالت میں قائم رہے. ہاللیلویہ, ایمان کی حالت میں. یہ آیت چلو دیکھتے ہیں, عبرانیوں 11واں باب. بھائی زندگی میں مسئلے مسائل ہر بندے کے ساتھ ہیں, لیکن آپ کو ایمان کی حالت میں, ایمان کی حالت نہیں ٹوٹنی چاہیے. پطرس کیوں ڈوب رہا تھا؟ جب ایمان کی حالت ٹوٹ گئی وہ ڈوب رہا تھا. جب پھر ادھر ریجوائن کر لیا, ٹھیک ہے, پھر سے کنیکشن ہو گیا, پھر سے ٹھیک چلنے لگا. تو یہ کنیکشن جو ہے نا یہ نہیں ٹوٹنا چاہیے. 11واں باب اور اس کی آیت نمبر 13 میں لکھا ہے یہ سب ایمان کی حالت میں مرے. ہاللیلویہ, کس حالت میں مرے؟ بے ایمان مایوس ہو کے نہیں مرے, ایمان کی حالت میں مرے, مستقل جڑے رہے خدا کے ساتھ. جیسے پطرس جب نگاہ رکھے رہا, وعدہ کی چیزیں نہ پائیں, وعدہ کی چیزیں, لیکن ان کا وہ آگے ان کی نسلوں کو ملی کئی چیزیں, پر ان کا ایمان قائم رہا. ان کا ایمان کئی بار اسی تے اپنا ایمان تے دوجے دن اسی بدل لینے. اے کل دعا کرائی سی تے کام ٹھیک, پادری اسا 2 منٹ فیل کر چھڑے. کی کر چھڑے؟ فیل کر چھڑے. نہیں اور بھائی کوئی گل وہ پرانی والی گل پئی نہیں. اور بھائی لکھا ہے یہ ایمان کی حالت میں, جو ایمان ان کو ملا تھا, ایمان کی حالت میں مرے اور وعدہ کی ہوئی چیزیں نہ پائیں, مگر دور ہی سے انہیں دیکھ کر خوش ہوئے. اسپرٹ فیلڈ شخص, روح قدس سے معمور آدمی مایوسی کی باتیں نہیں کرتا. چیز نہیں ملی پھر بھی کوئی گل نہیں, پر انہوں نے چہرے اداس نہیں کیے, دور سے دیکھ کر خوش ہوئے. آم کا پودا آج لگا کے آپ پھل تو نہیں کھاتے نا, پر آپ کا 100% یقین ہوتا ہے اس کے اوپر ایک دن آم لگیں گے. ہاللیلویہ, ایماندار کا مستقبل شاندار ہے چونکہ وہ خدا میں ہے. لگیں گے اس پر. ایمان کی حالت میں مرے, انہیں دور سے دیکھ کر خوش ہوئے, اقرار کیا کہ ہم زمین پر پردیسی اور مسافر ہیں. تو بھائی اپنے ایمان کو اسی اپنے موبائل تے کوئی آ جائے نا تو کو میسج اسے بوسٹ اپ کرے, وہ کڈی چھتی پاوے پیسے بھی کٹانے پین, یہ بوسٹ اپ کرو بھائی, میری ویڈیو بوسٹ اپ ہو جائے. او بھائی اپنے آپ کو بھی بوسٹ اپ کرے, روح قدس سے بھرے رہے, اپنے آپ کو بھی مضبوط کریں. ہاللیلویہ. اور اس کا جو طریقہ ہے پہلا کرنتھیوں 11واں باب جو اس میں سے پڑھتے ہیں, پھر پہلا کرنتھیوں کھولیں, اس میں 14واں باب میں روح قدس کے بارے میں لکھا ہے کہ بھائی 14واں باب میں لکھا ہے محبت کے طالب ہو اور روحانی نعمتوں کی بھی آرزو رکھو, خصوصاً اس کی کہ نبوت کرو, کیونکہ جو بیگانہ زبان میں باتیں کرتا ہے وہ آدمیوں سے باتیں نہیں کرتا. ہاں جی, کن سے باتیں؟ کہ دفعہ کو سمجھتے اونی کوئی نہیں تے فائدہ. بھائی خداوند سے باتیں کرنا, انسانوں سے تو بات ہی نہیں کر, آپ تو خدا کی کیبنٹ کے ممبر ہیں. جو جج فیصلے دیتے ہیں یہ خاص کام ہوتے ہیں,
ابھی تو کو چینج آ گیا. اس وقت جو ایک سیکرٹری انہوں نے رکھتے تھے جسے اسٹینوگرافر کہتے ہیں, وہ اپنی ایک شارٹ لینگویج میں کچھ لکھتا تھا جس کا مطلب ہے اس فیصلے کو ساتھ والا بندہ بھی نہ پڑھ سکے. ایسی خدا جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے اس کے راز کوئی اتھے روڈا پہ پہنے اپنی ٹیم کو دیتا ہے. یہ خفیہ زبان ہے. آمین. یہ کیا ہے؟ وہ خدا کے رازدار بن جاتے ہیں جو روح القدس سے مامور ہوتے ہیں. یہ رازدار کی بات اسپیشل یہ ٹاکنگ ہے, خاص باتیں. آپ خدا کی کابینہ کے ممبر بن گئے, بلکہ خدا سے اس لیے کہ اس کی کوئی نہیں سمجھتا, حالانکہ وہ اپنی روح کے وسیلہ سے بھید کی باتیں کہتا ہے. کون سی باتیں کہتا ہے؟ لیکن جو نبوت کرتا ہے وہ آدمیوں سے ترقی اور نصیحت اور تسلی کی باتیں کرتا ہے. جو بیگانہ زبان میں باتیں کرتا ہے وہ اپنی ترقی کرتا ہے. کیا کرتا ہے وہ اپنی. اس میں دوسری جو بات ہے کہ جب ہم روح میں دعا کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں روح القدس لیڈ کرتا ہے. کون لیڈ کرتا ہے؟ جب عقل سے دعا ہم کرتے ہیں تو ہمارا دماغ ہمارا مائنڈ ہمیں لیڈ کرتا ہے. دعا میں فرق سمجھ آئی؟ ایک کون لیڈ کرتا ہے؟ خدا. دوجے کون لیڈ کرتا ہے؟ ساڈا. موسٹلی کی پڑے ہے غصہ, تفرقے, نفرت, غرور, تکبر. پھر کیڑی دعا کرنی چاہیے؟ جڑا خدا لیڈ کرے یا اپنا دماغ لیڈ کرے؟ اپنے دماغ نال کوئی شے کہ نا جگاڑ ہی ہوتا ہے. تو جڑا کمپنی کا مالک بناتا ہے نا وہ جگاڑ نہیں ہوتا, اس کے بھی اصول ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. دوسرا کہ بھئی کیوں ان کو اس میں دعا کرنی چاہیے. اور پھر بیگانہ زبانیں اس لیے بھی دی گئی تھی کہ لوگوں کو پتا چلے کہ خدا کے لوگ کون ہیں. خدا کے لوگ. دیکھیں اگر کوئی باہر سے بے ایمان آ جائے تو جب آپ روح القدس میں دعا کر رہے ہو اسے پتا چل جائے گا یہ خدا کے لوگ ہیں. یہ خدا کے. تو کہانی لوگوں نے کی کر چڑی؟ الٹی کر چڑی. اور نہ کہ بیگانہ زبانہ بے ایمانہ کا نشان ہے. پاگل جائے بھئی اگر بیگانہ زبانیں بے ایمانوں کا نشان ہے تو پطرس کے بالا خانہ میں مقدسہ مریم, سارے رسول, مقدس عورتیں, 120 کی جماعت کو ان کے بارے کو غلط جملہ بول سکتے ہیں؟ وہ لکھا ہے سب کے سب بیگانہ زبانیں بول رہے تھے. تو یہ خدا کی طرف سے. اور جب ہم روح القدس کے ساتھ لگاؤ ہو جاتا ہے پھر روح القدس کی بیگانہ زبانیں آپ کی نعمت بن جاتی ہے. جب زیادہ وقت آپ خداوند کی حضوری میں گزاریں گے پھر آپ گھنٹوں گھنٹے روح القدس میں دعا کر سکیں گے. ہاللیلویا. گھنٹوں گھنٹے روح القدس میں دعا کر سکیں گے. پھر جو ہم نے وہ بھید اپنے اندر رکھے ہوئے ہیں ان کو سمجھنے کی خدا توفیق دیتا ہے. پھر آپ جب کلام سنائیں گے ایک طرح سے آپ کی ان بیگانہ زبانوں کا وہ ترجمہ بھی ہے. ہاللیلویا. جو آپ کے اندر پوشیدہ کیا گیا تاکہ وقت پر اسے استعمال جو ہے وہ کیا جائے. اور پھر یہ جب بیگانہ زبانیں ہم بولتے ہیں بے پانی پیتے جائیں پیتے جائیں پیتے جائیں, یہ جگ میں آپ ڈالتے جائیں, ایک وقت آئے گا کیا ہوگا وہ پھر اوور فلو. یہ اسپرچل اوور فلو ہے کہ روح القدس کا مسا بہنا شروع ہو جائے. تو روح القدس کے بارے میں لکھا ہے ترتیب سے پر بولیں. اگر خدا نبوتی مسا جو ہے وہ نازل ہوا ہے تو پھر لکھا ہے بعد امنی نہ کریں جس کے پیچھے آمین کسی نے کہا. لیکن جب وہ کہ سب دعا کریں
پھر سب بیگانہ زبانوں میں دعا کریں. اگر ابھی ایک بندہ دعا کرے کلام کے لیے یا کسی شکر گزاری کے لیے یا بیماروں کے لیے فلاں بھائی کے ساتھ دعا کریں گے, پھر آپ اس زبان میں دعا کریں گے جو لوگوں کو سمجھ آئے, کیونکہ اس کے پیچھے لوگ کیا کہیں گے؟ آمین کہیں گے. تو یہ طریقہ کار ہے. اور خدا چاہتا ہے, پولس کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ میں بہت زیادہ بیگانہ زبانیں بولتا ہوں, لیکن وہ نبوت کی بھی بات کرتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے اگرچہ میں چاہتا ہوں کہ تم سب بیگانہ زبانوں میں باتیں کرو, لیکن زیادہ تر یہی چاہتا ہوں کہ نبوت کرو. جب آپ لوگوں سے مخاطب ہوں گے پھر اس زبان میں کرو گے, اپنی ترقی کے لیے آپ کیا کرو گے؟ آپ بیگانہ زبانوں میں باتیں کرو گے. تو یہ خدا ان کی طرف سے, اور یہ بہت بڑا گفٹ ہے, بہت بڑی نعمت ہے. جہاں پہ روح القدس کے گفٹ ہے ان میں سے یہ بیگانہ زبانیں اور اس کا ترجمہ جو ایک ایماندار کے اندر سے نکلتا ہے. کئی بار ایک ایماندار بولتا ہے اور دوسرا اس کا ترجمہ کرتا ہے. یہ جہاں پر خداوند چاہتا ہے, ضرورت ہوتی ہے, وہاں پہ وہ ترجمہ بھی کرواتا ہے. ٹھیک ہے, خداوند آپ کے ساتھ ہو, خداوند آپ کو برکت دے.